बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब जानते हैं कि औरत घर की मलका होती है। इसके किरदार और आदत का बराह रास्त असर घर के माहौल पर पड़ता है। अगर औरत नेक, इबादत गुजार और खुश इखलाक हो तो घर जन्नत बन जाता है, लेकिन अगर इसमें कुछ गलत आदत हों तो घर से बरकत उठ जाती है। आज हम चंद ऐसे ही मामूली निशानियां बयान करेंगे जो बज़ाहिर आम लगती हैं, मगर इनकी वजह से घर में बरकत, बेसुकूनी और मुश्किलात आती हैं। ये निशानियां अगर किसी औरत में हो तो इसे फ़ौरन अपनी इस्लाह करनी चाहिए ताकि घर में रहमत और बरकत वापस आ सके। वो चंद निशानियां मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, चाहे वो इखलाकी तौर पे हो औरत की, चाहे ये अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के ऊपर हो। मैं आप लोगों के साथ सब कुछ शेयर करूंगी ताकि हम अपने अंदर बदलाव ला सकें। और मेरी जो वीडियो है ख़ास ख़वातीन के लिए ही होती हैं, ताकि हम जो छोटी छोटी, देखिए हम एक पूरा घर संभाल रहे हैं, अपनी नस्लों की परवरिश कर रहे हैं, और हम इसमें छोटी सी गलती करके हम क्यों अपने मामलात ख़राब कर दें। तो मैं आज आप लोगों के साथ हर चीज़ शेयर करूंगी, लेकिन मैं चाहूँगी कि इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर बेहतरी से बेहतरी चीज़ आपको मालूम हो सके, जिसे आप अपनी ज़िंदगी में शामिल कर सकें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। देखिए, अगर मैं बात करूँ कि औरत की क्या छोटी छोटी ऐसी आदतें हैं जो बड़ा नुकसान कर जाती हैं, तो उसमें बहुत सारी हैं और उसमें से हो सकता है कुछ आपको मालूम भी हो। तो चले मैं आप लोगों को वो भी बताऊंगी, साथ साथ इसका हल भी बताऊंगी। और जो हम छोटे मोटे घर की सफाइयों में, जैसे कि हम झाड़ू किस तरीके से करके हम अपना क्या काम बिगाड़ते हैं, मैं सब कुछ बताऊंगी, ठीक है ना। देखें, जो छोटी छोटी गलतियां हैं जो हमारे घर की बरकत उड़ा देती हैं, उसमें सबसे पहले तो है नमाज में सुस्ती करना। देखिए, नमाज घर की बरकत का ज़रिया है। अगर औरत नमाज में सुस्ती करे, वक्त पर नमाज ना पढ़े या कभी पढ़े कभी छोड़ दे, तो इसकी वजह से घर में बरकती आती है। नमाज ना पढ़ने से सिर्फ रिस्क में तंगी होती है, बल्कि घर के अफराद के दरमियान मोहब्बत भी कम हो जाती है। अब अगर मैं इसका हल बताऊं तो देखिए, 5 वक्त की नमाज को लाजम अपनी आदत बनाएं। घर के दीगर अफराद को भी नमाज की तलकीन दें। एक दूसरे को देखकर ही हम मोटिवेट होंगे। तीसरी बात यह कि सुबह के वक्त नमाज के बाद कुरान की तिलावत करें। इससे पूरे दिन में आपके घर में सुकून और बरकत आएगी। अगर मैं दूसरी कोई बात करूं कि औरत क्या दूसरी गलती कर देती है, तो औरत नाशुक्री करती है। देखिए, शुक्र करने से नेमतें बढ़ती हैं और नाशुक्री से बरकतें चली जाती हैं। कुछ ख़वातीन को हर हाल में शिकायत करने की आदत होती है। चाहे शौहर कितनी ही मेहनत करे, वो हमेशा दूसरों के घर से मवाजना करके अपने नसीब को कोसती रहती हैं। ऐसी ख़वातीन का दिल कभी मुतमईन नहीं होता और नाशुक्री की वजह से अल्लाह की दी हुई बरकतें ख़त्म हो जाती हैं। अगर मैं इसका हल बताऊं तो देखें, कोशिश करें हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करें, चाहे हालात जैसे भी हों। अल्हम्दुलिल्लाह और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह का विर्द करें। दूसरों से हसद और मुकाबलेबाजी से बचें, तभी आपकी ज़िंदगियों में सुकून आएगा। आप मुकाबला करके आप हासिल तो कुछ नहीं कर सकेंगी, बल्कि जो है उसको भी गंवा देंगी। अगर मैं तीसरी बात बताऊं तो देखिए, शौहर की इज़्ज़त ना करना। देखिए, औरत का सबसे कीमती ज़ेवर इसकी हया और इसकी ज़बान का अदब है। कुछ ख़वातीन शौहर को नीचा दिखाने, तंज़ करने या सख्त लहजे में बात करने की आदी होती हैं। शौहर की बेइज्जती करने से घर में बेसुकूनी और झगड़े बढ़ जाते हैं और रहमत के फरिश्ते दूर हो जाते हैं। अगर मैं इसका हल बताऊं तो देखें, शौहर से इज़्ज़त और मोहब्बत से बात करें। इसकी खिदमत को इबादत समझ कर करें। और तीसरा ये कि अगर कोई गलती हो तो हिकमत और नरमी से समझाएं, तंज़ ना करें। अपने लहजे को थोड़ा बदली करने की हमें ज़रूरत है, ये हम सबको ज़रूरत है। अगर मैं बात करूँ चौथी जो गलती कर देती है औरत, वो है घर में फ़ुज़ूल बातें और गीबत करना। देखिए, हम बेशक हमारे उस वक्त बच्चे मौजूद ना हो कि हम हमारी गीबत सुने, हमारी बेफजूल की बातें सुने, लेकिन देखिए फ़रिश्ते हमारे दोनों कंधे पे हर वक्त मौजूद होते हैं। अगर मैं बताऊं तो देखिए, जहां गीबत होती है वहां बरकत नहीं रहती। कुछ ख़वातीन का दिन भर का मशगला दूसरों की बुराइयां करना, हमसायों की बातें करना या ख़ानदान के मामलात में टांग अड़ाना होता है। गीबत करने से नेकियों का नुकसान होता है और घर में बेबरकती आती है। और अगर मैं इसका हल बताऊं तो देखें, ज़बान पर काबू रखें, फ़ुज़ूल बातों से गुरेज़ करें, गीबत के बजाय अल्लाह का ज़िक्र करें और अच्छी बातें फैलाएं ताकि माहौल भी आपका मुस्बत पॉजिटिव हो जाए। अच्छा जी, मैं 5वीं अगर आपको बात बताऊं, वो बहुत ख़ास बात है जो औरत गलती करती है, वो ये है कि वो घर में बेपर्दगी और फहाशी का माहौल रखती है। देखें, हया ईमान का हिस्सा है। जहाँ बेपर्दगी होगी वहाँ से बरकत ख़त्म हो जाएगी
آج کل کچھ گھروں میں ٹی وی، ڈرامے، غیر محرم مردوں سے آزادانہ گفتگو یا فیشن کے نام پہ بے پردگی عام ہوتی جا رہی ہے۔ اور دیکھیں یہ ہر گھر کا ہے، ٹی وی، ڈرامے، موبائل، انسٹاگرام، فیس بک، ہر جگہ یہ اب چل رہا ہے۔ لیکن دیکھیں میں یہ نہیں کہوں گی کہ ہمیں چھوڑ دینا چاہیے، کیونکہ جب میں ہی اگر کر رہی ہوں تو میں دوسروں کو تلقین نہیں دے سکتی، لیکن ہمیں معلوم ضرور ہونا چاہیے کہ یہ ہم غلط دیکھ رہے ہیں، غلط کر رہے ہیں، اس میں غیر محرم ہے، یہ غلط ہے اور اس سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ دیکھیں جب انسان نیت کرتا ہے نا تو راستے اللہ پاک بناتا ہی بناتا ہے، اور اس سب کی وجہ سے نہ صرف برکت ختم ہوتی ہے بلکہ گھر میں شیطانی اثرات بھی پڑ جاتے ہیں۔ دیکھیں اتنی بڑی بات ہے۔ اب اس کا اگر میں حل بتاؤں تو دیکھیں حجاب اور پردے کا اہتمام کریں، گھر میں بھی کوشش کریں اپنا سر پہ چادر ڈال کے رکھیں۔ بے شک کوئی نہ ہوتا ہے، لیکن پتہ ہے میں نے سنا ہے کہ جو عورت اپنا سر ڈھانپ کے رکھتی ہے، چاہے وہ ایسے نارمل دوپٹہ پہن لے، اس سے بھی اس کے گھر میں خوب اللہ پاک روزیاں دیتا ہے، برکتیں دیتا ہے۔ دوسرا یہ کہ گھروں میں اسلامی ماحول قائم کریں، اپنے بچوں کو سکھائیں۔ دیکھیں آپ اگر اپنے بچوں کو نیک کی تعلیم دیں گے، اسلام کی تعلیم دیں گے، کل آپ کے جانے کے بعد وہ آپ کے پیچھے آپ کو فاتحہ پڑھیں گے، آپ کے پیچھے جانے کے بعد آپ کے لیے 4 سورہ پڑھ کے قرآن پاک کی تلاوت کر کے آپ کو بخشیں گے۔ اور تیسرا یہ کہ فحاشی سے بچنے کے لیے نیک اور اچھے دوستوں کے ساتھ وقت گزارے۔ کہتے ہیں نا ایک گندی مچھلی پورے تالاب کو گندا کرتی ہے، اور ایک اچھا شخص اپنے پورے ماحول کو اچھا کر سکتا ہے۔ اچھا جی، چھٹی اگر میں بات بتاؤں جو عورت کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ رزق میں برکت نہ ہونے کی سب سے بڑی وجہ ہے حرام کمائی کی عادت۔ ٹھیک ہے، حرام کمائی سے گھر میں رحمت نہیں آتی بلکہ مشکلات بڑھتی ہیں۔ کچھ خواتین ناجائز طریقوں سے دولت اکٹھا کرنے کی کوشش کرتی ہیں، جیسے جھوٹ بول کر کسی سے پیسے لینا، سود کھانا یا دوسروں کی چیزوں پر ناجائز قبضہ کرنا۔ دیکھیں اگر میں اس کا حل بتاؤں تو رزق ہمیشہ حلال طریقے سے حاصل کریں، شوہر کو حرام کمائی سے بچنے کی ترغیب دے۔ دیکھیں ایک عورت ہی ہے جو شوہر کو کہتی ہے کہ یار میں آپ کے ساتھ اس حال میں بھی خوش ہوں، اور ایک عورت ہی ہے جو شوہر کو اتنا مجبور کر دیتی ہے کہ وہ غلط کام کرنے پہ بھی راضی ہو جاتا ہے۔ تو کوشش کریں روزانہ سورہ واقعہ پڑھیں اور سورہ یاسین پڑھیں، انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ اللہ پاک رزق میں بے حساب برکت دے گا۔ اچھا جی، اگر میں 7ویں بات کروں تو 7ویں بات یہ ہے کہ مہمان نوازی میں بخل کرنا۔ جو عورت مہمان نوازی میں کنجوسی کرتی ہے تو اس کی میں بتا دوں کہ مہمان رزق کا ذریعہ ہوتا ہے۔ جو مہمان کو عزت دیتا ہے اس کے گھر میں برکت آتی ہے۔ کچھ خواتین مہمانوں کو بوجھ سمجھتی ہیں، ان کی مناسب خدمت نہیں کرتی یا انہیں ناپسند کرتی ہیں، تو یاد رکھیں مہمان اللہ کی رحمت ہوتے ہیں اور ان کی عزت کرنے سے برکتیں بڑھتی ہیں۔ اگر میں اس کا حل بتاؤں تو دیکھیں مہمانوں کو خوش دلی سے خوش آمد کریں، ان کے ساتھ حسب استطاعت اچھے کھانے کا اہتمام کریں۔ یہ نہیں کہ اپنی طاقت سے بڑھ کے آپ قرضے لینا شروع ہو جائیں، لیکن جو آپ کی طاقت ہے اس مطابق، اور مہمان کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ تعالی برکتیں ہوں گی۔ اگر میں 8ویں بات بتاؤں تو دیکھیں ہر انسان کی زندگی میں مسئلے ہیں، لیکن جو بے برکتی لاتی ہے عورت کی وجہ سے وہ یہ ہے کہ ہر وقت اداس اور پریشان رہنا۔ دیکھیں مسکرانا صدقہ ہے، خوش رہنے سے رحمتیں آتی ہیں۔ کچھ خواتین ہر وقت پریشان، افسردہ یا چڑچڑی بنی رہتی ہیں، اس کی وجہ سے نہ صرف گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے بلکہ گھر میں منفی توانائی بھی بڑھتی ہے، نیگیٹو انرجیز آنا شروع ہوتی ہیں۔ اور اس کا حل اگر میں بتاؤں تو دیکھیں ہمیشہ اچھا سوچیں، پازیٹیو سوچیں، اللہ پر بھروسہ رکھیں، ذکر اذکار کریں، قرآن پڑھیں، دعائیں کریں اور ہمیشہ خوش رہنے کی کوشش کریں اور مسکراہٹ کو عادت بنائیں۔ جیسا آپ خوش رہیں گے آپ کا ماحول اچھا رہے گا، آپ اداس رہیں گے آپ کے ارد گرد والے لوگ بھی اداس رہیں گے۔ اچھا جی، اب میں ایک اور بات بتاتی ہوں کہ ہم جو گھر میں صفائیاں کرتے ہیں عورتیں، اس سے ہم کس طریقے سے نحوست لاتے ہیں۔ دیکھیں ہم جھاڑو کا احترام نہیں کرتے، جھاڑو کو بے ترتیبی سے رکھنا یا اس کے نیچے گرا ہوا چھوڑ دینا، یہ سب برکت ہی ختم کر دیتا ہے۔ جھاڑو کو ایسے استعمال کریں کہ صفائی کا مقصد پورا کرے اور بے ادبی نہ ہو۔ دوسرا یہ کہ صفائی کا خاص خیال رکھنا ہے، ہمیں گھر کی صفائی رکھنا ہے، گندگی نہیں کرنی۔ اس کے علاوہ اگر میں بتاؤں تو کچن کی جہاں سے روزی آ رہی ہے، جہاں سے آپ کا رزق پک رہا ہے، اس کو صاف ستھرا رکھیں۔ تیسرا یہ اگر میں بتاؤں، چوتھا یہ کہ دیکھیں جھاڑو کا ایک وقت ہوتا ہے، کہتے ہیں کہ آپ جھاڑو مارو لیکن مغرب کے بعد نہ مارو، اس سے آپ کے گھروں میں بے برکتی آتی ہے اور نیگیٹو انرجیز آنا شروع ہو جاتی ہیں۔
اور اگر ایک اور مجھے یاد آتا ہے، ہمارے بڑے کہتے تھے کہ جھاڑو کو کبھی الٹا نہیں رکھنا، کیونکہ اس کے رکھنے سے بے برکتی، نحوست آتی ہے۔ لیکن آپ کی نظر میں ایک بہت معمولی سی بات ہوگی، لیکن حقیقت میں اس کے بہت بڑے بڑے اثرات آتے ہیں۔ تو کوشش کریں جھاڑو کو سیدھا رکھیں اور اس کو صحیح وقت پر، مقرر وقت پر ہی اس کو استعمال کریں۔ یہ نہیں کہ ہم رات کے وقت گھر کی صفائیاں جھاڑو لے کے بیٹھ گئے، کیونکہ کچھ عورتیں ایسا کرتی ہیں۔ میرے ارد گرد لوگ ہیں جو 2 دن بعد صفائی کرتے ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں نا رات مغرب کے وقت بھی چل رہی ہے صفائی، عصر کے ٹائم بھی چل رہی ہے، تو ایسا نہیں۔ اب میں آخر میں بتاؤں گی کہ عورت گھر کی رونق اور برکت کا ذریعہ ہوتی ہے۔ اگر وہ اچھے اخلاق، عبادات اور مثبت رویے کو اپنائے تو اس کے گھر میں سکون، رحمت اور برکت ہوگی۔ لیکن اگر وہ ان معمولی غلطیوں میں مبتلا ہو جائے تو گھر میں بے برکتی، جھگڑوں اور پریشانیوں کا شکار ہو جائے گی۔ اللہ ہمیں ان غلطیوں سے بچنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو ضرور لائک کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹل دین اللہ حافظ۔